हेलो व्यूअर, एम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टेरर डायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको अहम तरीन 5 दिन के बारे में बताएंगे जो कि आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। कमर दर अकरब इनको कहते हैं। तो व्यूअर, ये 31 अक्टूबर से लेकर ये 3 नवंबर तक रहेंगे। अगर दूसरे हिसाब से वैदिक एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से देखा जाए तो 31 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक ये ऐसे 5 दिन हैं जिनमें आपकी बहुत सारी विशेष पूरी हो सकती हैं। काम आपके रुके हुए जो है हो सकते हैं। ऐसे काम जो अपने अरसे दराज से करना चाहते हैं लेकिन किसी बिना पर नहीं हो सकते, जैसे किसी की शादी नहीं हो रही, किसी का कोई घर नहीं बन रहा, बिजनेस नहीं हो रहा। इस तरह के काफ़ी सारे पेचीदा मसाइल हैं जो कि आप हल करना चाहते हैं, मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं लेकिन वो हो नहीं पाते। तो इन सब को करने के लिए कुछ ख़ास अमल होते हैं जो कमर दर अकरब के दिनों में किए जाते हैं ताकि आपके काम अच्छे हो जाएं, दुआएं कबूल हो जाएं, और ये बहुत ही कीमती दिन होते हैं। व्यूअर, इसके अलावा भी बहुत सारे मसाइल होते हैं जो कि हल होने की तरफ नहीं आते। किसी को जायदाद में हिस्सा नहीं मिलता, किसी के ब्रेकअप हो चुके हैं, तल्लुकात खराब हो चुके हैं। फिर भी ऐसा भी होता है कि अक्सर बीमारी आ जाती है और घर से निकलती नहीं, 10-10 साल लग जाते हैं। फिर भी इसके अलावा काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इंसान करना चाहता है। उसमें हौसला भी होता है, हिम्मत भी होता है, पैसे भी होते हैं, लेकिन वक्त सही नहीं होता। इस वजह से अक्सर ये इस तरह के काम नहीं हो सकते। तो व्यूअर, इनके लिए खास दिन आ रहे हैं जो 31 नवंबर से लेकर 31 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक ये 5 दिन जो हैं काफ़ी ही अहम हैं। ऐसे में आप कुछ इबादत करेंगे, कुछ घरों की सफाई करेंगे, कुछ अगरबत्ती वगैरह जलाएंगे और 5 दिन आप मुसलसल अल्लाह ताला से मांगेंगे, दुआएं करेंगे तो आपके बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं। क्योंकि इन दिनों में कुछ ऐसा खास होता है, अल्लाह ताला की तरफ से खास दिन होते हैं ये, और ऐसे में आपकी काफ़ी सारी विशेष पूरी हो सकती हैं, दुआएं कबूल हो सकती हैं। इसके अलावा आपके रुके हुए काम हो सकते हैं, शादी वगैरह के मसाइल से छुटकारा मिल सकता है। ऐसे में वो अफराद जिनके घरेलू झगड़े हैं और बात जो है वो तलाक तक पहुंच चुकी है, या फिर कुछ ऐसे मुकदमात हैं जिनमें आप लोग जो हैं काफ़ी अरसे से पैसे लगा रहे हैं लेकिन वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। तो हर नमाज के बाद अगर आप इन 5 दिनों में हर नमाज के बाद अगर आप सूरत अल कारिया पढ़ें तो आप लोग जो हैं काफ़ी हद तक इस मुसीबत से जान छुड़ा सकते हैं। जो भी आपको प्रॉब्लम हो तो आपने पहले 3 बार दरूद पाक पढ़ना है, फिर 21 बार सूरत कारिया पढ़नी है, फिर 3 बार दरूद पढ़ना है, और ये हर किसी भी नमाज में आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने लबान मिलता है बाज़ार से, लबान की दूनी देनी है घर में। और ऐसे अफराद जिनको लगता है कि उनके जिस्म में दर्द रहती है, साए वगैरह का नुक्स है, या ऐसा कोई बाहर की चीज़ जो उनको है और इस वजह से प्रॉब्लम्स आती हैं, जिस्म में दर्द रहता है और ऐसा फील होता है कि कुछ एनर्जी है उनके साथ जो कि साथ साथ चलती है, तो फिर ऐसे लोगों को के लिए भी ये वक्त जो बहुत अहम है। ये अगर आप लोग 21 बार डेली आयतल कुर्सी पढ़ें, पानी पे दम करके पिएं तो आपके ये मसाइल भी हल हो सकते हैं। और अक्सर व्यूअर ऐसा होता है कि कुछ लोग जो होते हैं उनको हर तरफ से नाकामी होती है, कोई जो है उनको अच्छा नहीं सुनता, फैमिली में उनको इग्नोर किया जाता है, रिलेटिव में इग्नोर किया जाता है, और ऐसे में उनकी ज़िंदगी जीरन हो जाती है, तन्हाई होती है। फिर व्यूअर कोई भी उनकी बात नहीं सुनता। व्यूअर ऐसा है बैड एनर्जी की वजह से होता है, काफ़ी ज़्यादा सारी एनर्जी आ जाती है जो कि दूसरे लोगों को मतनफ़र करती है। इस वजह से लोग जो हैं इग्नोर करना शुरू हो जाते हैं, कोई भी काम सिरे नहीं चढ़ता। तो व्यूअर अगर ऐसा है तो आपको बताया है कि 21 बार आयतल कुर्सी पढ़ें,
اول آخر 3 بار درود شریف. اور یہ 5 دن جو ہیں 31 اکتوبر سے لے کر 5 نومبر تک ان میں آپ نے عبادت کرنی ہے، گھروں کو صاف کرنا ہے، خوشبوئیں جلانی ہیں اور یہ چیزیں پڑھنی ہیں تو آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے. اس کے علاوہ اگر جو لوگ چاہتے ہیں ان کی دولت میں اضافہ ہو، ان کے کام کاروبار میں تیزی آئے، نظر بد سے محفوظ رہیں، ان کے کام کنٹینیوسلی چلتے رہیں، رکے نہیں. کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کام شروع کرتے ہیں رک جاتا ہے، نہیں سمجھ آتی کیا ہوا ہے کیا نہیں، اور تو یہ ساری نیگیٹیوٹی آ جاتی ہے. تو اگر ایسے لوگ اگر 3 بار جو ہے ڈیلی سورت فلق اور سورت ناس پڑھیں، صبح بھی پڑھیں شام بھی پڑھیں، 5 دن آپ پڑھیں تو آپ کے کام کاروبار بھی اچھے ہوں گے، رکاوٹیں بھی دور ہوں گی اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کے روزگار میں ایک برکت ہوگی. پھر روزمرہ کے کام ہوتے ہیں، کاروبار ہوتے ہیں، کچھ لوگ سفر میں ہوتے ہیں، کچھ لوگ بیمار ہوتے ہیں، نہیں پڑھ سکتے، تو اس طرح پھر کافی سارے جو فائدے ہیں نہیں لے سکتے. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات بہت مہربان ہے، اس نے کافی ساری باتیں ایسی رکھی ہیں جو بندہ سفر میں بھی کر سکتا ہے، جو بیماری کی حالت میں بھی کر سکتا ہے، تاکہ کوئی بندہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی نعمت سے محروم نہ رہے. تو اس کے لیے ایسے افراد جو کہ کافی بیزی رہتے ہیں، زیادہ ٹائم ان کو نہیں ملتا، اور ایسی خواتین جو کہ کچھ وقت پڑھ نہیں سکتی، پھر ایسے مریض لوگ جو ہیں جو زیادہ تر بیٹھ نہیں سکتے لیکن وہ سب بھی اس وقت سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. تو ان کے لیے یا قدوسو یا سلامو اس کا ورد جاری رکھیں، یہ 5 دن اس کا ورد جاری رکھیں اور اپنے مسائل کے متعلق اور اپنی جو خواہشات ہیں ان کے متعلق دعائیں مانگیں، توبہ استغفار پڑھیں تو آپ کے کافی سارے کام ہو سکتے ہیں، کافی ساری آپ کی پرابلم دور ہو سکتی ہیں. اس میں آپ لوگوں کے لیے یہ 5 دن جو ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں برکت ہوتی ہے، خاص دن ہوتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ کچھ قدرت کے قانون ہوتے ہیں اور ان کے مطابق یہ کافی ساری انرجی آتی ہے. ان کو قمر در عقرب کے دن کہتے ہیں. ایسے میں مون سے بھی اچھے فائدے آتے ہیں، باقی پلانٹری پوزیشن بھی کافی اچھی ہونے کی وجہ سے یہ اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کے سالوں سال رکے کام جو ہیں جن کی امید نہیں ہوتی، جن کے آپ وہ چھوڑ چکے ہوتے ہیں لیکن وہ بہت ضروری ہوتے ہیں، کرنے ہوتے ہیں، آپ کو سمجھ بھی نہیں آتی کہ کیسے کرنے، وہ سارے کام آپ کے ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں. یا رازق ہو یا باسط ہو، یہ وہ افراد پڑھیں جو دولت میں فروانی چاہتے ہیں، جن کو پیسے کی کمی ہے، جو کتنی بھی محنت کر لیں پیسہ ان کے پاس نہیں آتا. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ لوگ کافی اچھے پروجیکٹ لگاتے ہیں، کافی اچھی محنتیں کرتے ہیں، پلاننگ ہوتی ہے، جاب میں ریگولر ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی حالات کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ہر طرف سے ناکامی ہوتی ہے، لگے لگائے پروجیکٹس بیچنے پڑتے ہیں اور کیونکہ ان میں پرافٹ نہیں ہو رہا ہوتا، نہ ہی آپ لوگوں کو فائدے ہو رہے ہوتے ہیں. تو ایسی صورت میں اگر آپ لوگ یا رازق ہو یا باسط ہو یہ 5 دن پڑھتے رہیں تو کثیر تعداد میں پڑھیں تو آپ کو جو ہے اس کے فائدے ہوں گے. آپ کے کام کاروبار میں بہتری آئے گی، آپ کی جاب میں اچھی پوزیشن رہے گی. پھر بھی یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ہر وقت پڑھنا ہے. اگر کچھ لوگ زیادہ نہیں پڑھ سکتے تو 21 بار پڑھ لیں، 21 بار صبح 21 بار شام، یا رازق ہو یا باسط ہو یہ صبح 21 بار پڑھ لیں، شام کو 21 بار پڑھ لیں اور ریگولر آپ نے دعا کرنی ہے اور اپنے رب سے اپنے لیے مانگنا ہے. انشاءاللہ آپ کی کافی ساری پرابلمیں دور ہوں گی، آپ کو اللہ تعالیٰ رزق میں برکت دے گا. اور اس کے علاوہ آپ کے رکے ہوئے کام، یہ رکے ہوئے کاموں کے لیے بہت بہترین وقت ہوتا ہے، جو پینڈنگ پڑ چکے ہوتے ہیں ان کی بہتری کے لیے. اور ایسے میں اگر آپ عبادت کرتے ہیں تو وہ ان کے کاموں کے ہونے کے چانسز کافی زیادہ ہو جاتے ہیں. جب ایسے وقت آتے ہیں تو استغفار بھی پڑھنی چاہیے. اور ایسی بات ہے جو آپ لوگوں کو کچھ لوگوں کو کافی آیات زبانی یاد ہوتی ہیں تو وہ بھی پڑھیں تو اس کا بھی فائدہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ بھی آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، پازیٹیو رہنا ہے تو آپ کی دعائیں قبول ہوں گی. یہ وقت دعاؤں کے لیے بھی بہت اہم ہے. یہ 5 دن جو ہیں
ان میں آپ کچھ بھی مانگ سکتے ہیں، جائز اور حلال، اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، تو انشاءاللہ قبول ہونے کے چانس کافی زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بھی اور آپ نے دعا بھی کرنی ہے اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، ہمارے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ اللہ حافظ۔